बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान साहब के साथ आज 6 हफ्तों बाद इमरान खान साहब की पॉलिटिकल टीम की अहम मुलाकात होनी थी, लेकिन वो मुलाकात नहीं होने दी गई। तो आप ये कह सकते हैं कि डील की झूठी खबरों का ड्रॉप सीन हो गया है। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों हुकूमत इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान है। देखें, इस वक्त आसाब की नई जंग का आगाज़ हो चुका है और हुकूमत पहले से ज़्यादा खौफज़दा है। हुकूमत के खौफ की वजूहात ये हैं कि एक तो गुंडा, बदमाश, घटिया, मकरू, नीच, गलीज़, खबीस इंसान जो है वो अब आपको पता है कि ओहदे पर नहीं रहा। वो घटिया और नीच इंसान जिसने पाकिस्तान को तबाह और बर्बाद किया है, इस चीज़ों को एग्जीक्यूट किया है, जिस घटिया इंसान ने, जिसने पाकिस्तान के आइन को तबाह किया, बर्बाद किया, पाकिस्तान की बुनियादें खोखली कर दी और पाकिस्तान को कम अज़ कम 40 से 45 साल लगेंगे 2-2.5 साल पुरानी चीज़ों पर वापस जाने में। जितना इन 2 साल में पाकिस्तान में ब्रेन ड्रेन हुआ है, जो पाकिस्तान की हालत हो गई है, मतलब खौफ आता है देख कर चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। आप ये देखें कि इस वक्त आप देख लें कि हुकूमत का फोकस किन चीज़ों पर है। आइनी तरमीम, काजी को बिठाने के लिए कोशिशें, इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए। इस वक्त 10 करोड़ लोग स्मोक से मुतासिर हैं। इस वक्त 10 करोड़ लोगों को सांस लेना मुश्किल हुआ है। लाहौर इंसानों के रहने के काबिल नहीं रहा। लाहौर में आप स्मोक की सूरत हाल देख लें, आप क्लाइमेट चेंज देख लें। आप इस वक्त रिपोर्ट्स आ रही हैं कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता कैद साली और खुश साली की तरफ जा रहा है। लेकिन आपने हुकूमत की कभी तरजीहात देखी हैं कि नहीं? तरजीहात क्या हैं आप देखें। सबसे मेन चीज़ क्या है? इंसान किस चीज़ पे जिंदा है? सांस। सांस क्या हमारी आबो हवा ऐसी है कि यहाँ पे आप सांस ले सकें? जो इस वक्त स्मोक की सूरत हाल है, जो माहौलियाती आलूदगी और दहशतगर्दी, माहौलियाती दहशतगर्दी की सूरत हाल है, कोई आपको नजर आता है हुकूमत का कोई फोकस? कोई आपने इस वक्त पाकिस्तान दुनिया के उन 5-6 मुल्कों में से है जो सबसे ज्यादा मुतासिर है क्लाइमेट चेंज से। इस वक्त लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर है। मुझे बताएं, क्या इसके लिए रात को कोई इजलास नहीं होने चाहिए थे? रात को पूरी पार्लियामेंट को नहीं बैठ जाना चाहिए था? कोई इमरजेंसी नाफिज नहीं करनी चाहिए थी? कोई जंगी सूरत हाल नहीं होनी चाहिए थी कि भाई करोड़ों लोग जो हैं वो मुतासिर हो रहे हैं? और दुनिया भर के जो स्टैंडर्ड्स हैं, इस पे आमिर मतीन साहब बहुत अच्छे प्रोग्राम्स कर रहे हैं चैनल 92 के ऊपर और कोई इस पे बात नहीं कर रहा। आमिर मतीन साहब को एक क्रेडिट जाता है कि वो मुसलसल इस पे बात कर रहे हैं। हालांकि टीवी चैनल पे रेटिंग नहीं आती, लेकिन वो इस पे बात कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज के ऊपर और स्मोक के ऊपर। अब आप बताएं कि इमरान खान का मेन फोकस जो है वो दरख्त लगाने पर था, शजरकारी पर था और क्लाइमेट चेंज के मुकाबले पे था। कभी आपने इनकी ज़बान से सुनी है ऐसी कोई चीज़? इनका फोकस करप्शन, लूटमार, मफाद, जात, ये इनके फोकस हैं। यानी देखें, आप नंबर 1 आप सांस लेते हैं, वो सांस इस वक्त जो आप ले रहे हैं वो आप देख लें कि आप जिस भी शहर में पाकिस्तान के अंदर इस वक्त वहाँ पे माहौलियाती आलूदगी और उसकी क्वालिटी हवा की क्या है। दूसरा, आप पानी पीते हैं, ये इस पे एक रिसर्च, बहुत सी रिपोर्ट्स मौजूद हैं, इस पे किसी दिन मैं आपको बताऊंगा इस स्टेप बाय स्टेप इन चीज़ों के ऊपर कि पीने का पानी जो है वो कितना आलूदा है पाकिस्तान के अंदर और पानी कितनी तेज़ी से कम हो रहा है। ज़ेरे ज़मीन पानी कितनी तेज़ी से कम हो रहा है। हमारे किसानों को पानी नहीं मिल रहा, पीने के लिए लोगों को नहीं मिल रहा, जो मिल रहा है वो भी आलूदा है। और कराची के अंदर लोग जो वहाँ पे पानी मुयसर है वो फुजला मिला पानी है। इस पर रिपोर्ट्स मौजूद हैं, अदालतों के अंदर रिपोर्ट जमा कराई गई हैं। ना सांस लेने के लिए हवा साफ है, ना पीने के लिए पानी साफ है। अगर आप खुदा न खास्ता बीमार हो जाएं तो अस्पतालों की हालत ज़ार आपके सामने है। बीमारियों के लिए जो मेडिसिन है उसकी कीमतें आपके सामने हैं। अस्पतालों की हालत ज़ार आपके सामने है। हेल्थ कार्ड इन्होंने इसलिए बंद कर दिया कि इमरान खान का प्रोजेक्ट था और लोग झोलियां उठा उठा के इमरान खान को दुआएं देते थे, लेकिन जब से इन्होंने हेल्थ कार्ड बंद किया लोग झोलियां उठा उठा के इनको बददुआएं दे रहे हैं। सांस लेने के लिए आपके पास हवा साफ नहीं है, पीने का आपके पास पानी नहीं है, इलाज के लिए आपके पास अस्पताल नाकाफी हैं, एक बेड पे 3-3 मरीज हैं, मेडिसिन मिल नहीं रही, इलाज महंगा है। फिर उसके बाद आ जाए तालीमी इदारों की सूरत हाल आपके सामने है, स्कूलों की, यूनिवर्सिटीज़ की सूरत हाल आपके सामने है। फिर रोज़गार आपको चाहिए, आपको ज़िंदगी गुजारने के लिए रोज़गार चाहिए। इंडस्ट्रियाँ बंद, फैक्ट्रियाँ बंद, मिलें बंद, सरकारी मुलाजमीन के लिए मुश्किल सूरत हाल। अच्छा, ये सारी चीज़ें तो ये कर क्या रहे हैं भाई? इनका फोकस क्या है? आपको पता है कि पाकिस्तान पूरी दुनिया में 2 आई थिंक मुल्क हैं जिनके अंदर पोलियो रह गया, बाकी पूरी दुनिया पोलियो से जो है वो क्लियर हो गई है। एक पाकिस्तान है, एक कोई और है, और पाकिस्तान में 43 केसेस जो है 44 केसेस आ चुके हैं। कोई बात नहीं करता इसके ऊपर, पोलियो के ऊपर, ठीक है। फिर आप अगर ये डॉक्टर्स ये बात समझेंगे कि अगर आप दुनिया भर की 10 बड़ी बीमारियां जो है ना, 10 बड़ी बीमारियां, मिसाल दे रहा हूं कि शुगर है, ब्लड प्रेशर है, दिल की बीमारियां हैं, 10 बड़ी बीमारियां जो है ना, अगर आप उनकी एक लिस्ट बनाएं और फिर आप उसमें पाकिस्तान को देखें,
پاکستان ہر بیماری میں دنیا کے ٹاپ 10 ملکوں میں ہے. کوئی فوکس آپ نے دیکھا ان چیزوں کے اوپر؟ آپ بتائیں کہ ہمارے ملک میں 2,63,00,000 بچے اسکول سے باہر ہیں. کبھی آپ نے اس چیز کے اوپر فوکس دیکھا ہے؟ ان لوگوں کو نیند کیسے آتی ہوگی؟ لیکن ان کو نیند آتی ہوگی. اس لیے ان کو نیند آتی ہوگی کیوں؟ ان کے اثاثے، جدادیں، اولادیں، کاروبار، مفاد، سب کچھ ان کا باہر ہے. ان کا سب کچھ باہر ہے. انہوں نے یہاں سے ٹکٹ کٹانا ہے، پاکستان سے چلے جانا ہے. اب دیکھیں نا، میاں نواز شریف چلا گیا ہوا ہے. میاں نواز شریف کو اندازہ ہے کہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں، اس لیے وہ پاکستان سے بھاگ گیا. قاضی ریٹائر ہوا ہے، 12 بجے اس کی ٹائم ختم ہوا ہے، 3 بجے وہ پاکستان سے فرار ہو گیا. دیکھیں، کل سعد رسول صاحب یہ بات کہہ رہے تھے. کل کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آج کل میں اور وہ شہر اقتدار پروگرام کر رہے ہیں اکٹھے، تو کل ان کے پاس میں بیٹھے تھے تو انہوں نے کل بڑی زبردست بات کی. انہوں نے کہا کہ قانون بننا چاہیے کہ پاکستان میں جو بھی چیف جسٹس رہے گا، جو بھی سپریم کورٹ کا جج رہے گا، ہائی کورٹ کا جج رہے گا، جو بھی آرمی چیف رہے گا، جو بھی لیفٹیننٹ جنرل رہے گا، جو بھی حکمران رہے گا، جو بھی وزیر رہے گا، جو بھی 21-22 گریڈ کا بیوروکریٹ ہوگا، ان سب کے اوپر پابندی ہو کہ یہ ریٹائرمنٹ کے بعد 5 سال تک پاکستان میں رہیں گے. پابندی ہو کہ 5 سال کے لیے یہ پاکستان میں رہیں گے. بلکہ میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ جتنے بھی عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے تنخواہیں لینے والے لوگ ہیں، چاہے کسی بھی ادارے میں ہیں، ان کے اوپر مسٹ ہونا چاہیے کہ ان کے بچے سرکاری اسکولوں میں پڑھیں گے، ان کا علاج سرکاری اسپتالوں میں ہوگا. یہ کر دیں تو پھر آپ دیکھیں کچے کے ڈاکو کیا کر رہے ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ آپ کی عزت، جان، مال، اس کی پروٹیکشن امپورٹنٹ ہوتی ہے. جو ہمارا ریاست کے ساتھ معاہدہ ہے کہ ہم آپ کو ٹیکس دیں گے، آپ بدلے میں ہمیں صحت، تعلیم، روزگار اور سیکیورٹی، ان چیزوں کے اوپر. مجھے بتائیں، جو کچھ اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے اسٹریٹ کرائم، کراچی میں صرف اب تک 2024 میں کوئی جو رپورٹ ہوا ہے وہ 105 یا 6 لوگ جو ہیں نوجوان، جن میں سے کئی ایسے تھے جو کوئی 5 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، کوئی 8 بہنوں کا اکلوتا بھائی تھا، کوئی ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا، کوئی مطلب گھر کا واحد کفیل تھا. اس طرح سے اب تک 105 یا 106 لوگ جو ہیں وہ اسٹریٹ کرائم میں ان کی جانیں چلی گئی ہوئی ہیں. اور بلاول کی ترجیحات دیکھ لیں، وہ کریڈٹ لیتا پھر رہا ہے کہ میری ماں کا خواب تھا یہ آئینی بینچ اور آئینی عدالت، حالانکہ پتہ ہی ہے کہ کس کی ماں یا کس کے باپ کا یہ آئیڈیا تھا. یہ پورے پاکستان کو پتہ ہے. تو یہ اس وقت ایز اے پاکستانی بڑا کنسرن ہونا چاہیے، اور ہے. لوگوں کو تشویش ہے. لوگوں سے، اوورسیز پاکستانیوں سے بات ہوتی ہے، ان کا دل خون کے آنسو روتا ہے. کہتے ہیں کہ ہم دنیا میں جہاں ہیں، جن ملکوں میں، ان کو ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، اور ہمارا ملک ہر آنے والے دن کے ساتھ نیچے جا رہا ہے، پیچھے جا رہا ہے. پوری دنیا میں کرپشن، لوٹ مار کے اوپر قوانین سخت ہو رہے ہیں، اور پاکستان میں کرپشن اور لوٹ مار کو اور آسان بنایا جا رہا ہے. NRO دیے جا رہے ہیں. چوروں، ڈاکو، لٹیروں کو کہا جا رہا ہے کہ کھلا کھاتا ہے. آپ کو میں بتاؤں کہ یہ جو ابھی آئینی ترمیم ہوئی ہے، اس کے لیے حکومتی لوگوں نے جو ووٹ دیا ہے، اس کے بدلے حکومتی لوگوں کو جو نوازا گیا ہے، کسی کی کوئی ہاؤس سوسائٹی کو NOC دیا گیا ہے، کسی کے قبضوں کے اوپر اسٹے دلوائے گئے ہیں، کسی کے ٹیکس چوری کے اوپر عدالتوں سے اس کو اسٹے دلوائے گئے ہیں، کسی کی مرضی کا DPO لگایا گیا ہے، کسی کی مرضی کا DC لگایا گیا ہے، کسی نے کوئی اور بیوروکریٹ لگوا لیا ہے، کسی نے کوئی بھرتیاں کروا لی ہیں. یہ حالات اور صورتحال ہیں. 8 فروری کے الیکشن سے پہلے حالات یہ تھے کہ نون لیگ کے امیدوار جب کمپین کر رہے تھے، وہ جہاں جا رہے تھے، میں کئی ایسی چیزوں کا میں گواہ ہوں جو مجھے انہوں نے بتایا کہ ہمارے گاؤں آئے، ہمیں انہوں نے کہا جی آپ ووٹ دیں. انہوں نے کہا جی ہم ووٹ تو نہیں دیں گے، آپ نے یہ سڑک نہیں بنوائی. انہوں نے کہا جی ہم پرسوں آپ کے پاس آئیں گے، اگر سڑک کا کام شروع نہ ہوا تو آپ ہمیں ووٹ نہ دیجیے گا. اور 24 گھنٹے کے اندر اندر وہاں پہ جو ہے وہ کام شروع ہو گیا. پایہ تکمیل تک پہنچا یا نہیں پہنچا؟ اچھا گئے ہیں. اس نے کہا جی میرے بیٹے کا ٹرانسفر، ابھی فون، رات کو دفاتر کھلوائے گئے اور ٹرانسفر پوسٹنگ کروائی گئی، رات کو دفتر کھلوا کے بھرتیاں کروائی گئیں، 2 نمبر لوگوں کو بھرتی کیا گیا. یہ سارا کچھ کیا گیا. یہ ساری 2 نمبریاں ہوئی ہمارے ملک کے ساتھ. ہمارے کیسے لوگوں کو یہ ایسے تو کوئی گھر نہیں چل سکتا جیسے 25 کروڑ کے ملک کے ساتھ یہ سب کچھ کر رہے ہیں. برین ڈرین دیکھیں، کتنے ڈاکٹر چلے گئے، کتنے انجینئر چلے گئے، کتنے ہمارے اسکلڈ لوگ چلے گئے. ایک نوجوان مجھے ملا جو ایک یہاں پہ سولر کمپنی میں جاب کر رہا تھا، بڑا کمپیٹنٹ. اس کو آسٹریلیا نے بلا لیا، اور اس کے پتہ نہیں میں خیال ہے کہ 2-2.5 لاکھ روپے لگا، باقی سب کچھ آسٹریلیا نے اس کو اسپانسر کیا. آپ یہاں سے، ہمارے ایک دوست ہیں، ان کے بھائی اور ان کی بھابھی جو بہت زبردست لیکچرر تھے، بہت زبردست پڑھانے والے تھے، ایک یونیورسٹی میں پڑھا رہے تھے، دونوں میاں بیوی، اور وہ امریکہ چلے گئے. اب وہ کہتے ہیں ہم نے کبھی واپس نہیں آنا. آپ کے پاس یونیورسٹیوں میں اچھے ٹیچر نہیں رہے، آپ کے پاس اچھے پڑھانے والے نہیں رہے، آپ کے پاس اچھے ڈاکٹرز کی کمی ہوتی چلی جا رہی ہے. ایک ڈاکٹر کو میں جانتا ہوں، وہ لاوا سے ہیں، یہ تلنگانگ والی سائڈ سے، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں تھے. اتنا زبردست ڈاکٹر، اتنا کمپیٹنٹ، اتنا خدا ترس انسان.
مجھے اسے اتنی عقیدت تھی، اتنی محبت تھی، اتنا اس کے لیے احترام تھا جتنا وہ زبردست ڈاکٹر تھا، اور وہ چلا گیا وہ سعودی عرب کہ میں نے نہیں آنا پاکستان میں۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔